2829 نمبر کی صحیح مسلم کی روایت ہے رب العالمین اہل جنت سے جو جنت میں جا چکے ہوں گے ان سے کہے گا یا اہل الجنہ حل رضیتم اے جنتیو کیا راضی ہو گئے ہو جنتی کہیں گے وما لنا لا نرضا اللہ ہم کیوں نہ راضی ہوں کیونکہ تو نے وقد اعطیتنا ما لم تعط احدا من خلقك ہم کو اتنا دیا ہے کہ اپنی مخلوق میں سے کسی کو بھی نہیں دیا اس موقع پر اللہ کہے گا اعطیکم افضل من ذلك ابھی ان سے بھی بہتر ایک چیز میں دینے والا ہوں جنتی تعجب سے کہیں گے اللہ اب کون سی نعمت ان سے بہتر ہو سکتی ہے ہر طرح کی نعمت تو نے دے دی ہے پھر اللہ کہے گا احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم بعده ابدا میں آج سے اپنا رضوان تمہارے لیے حلال کرتا ہوں آج کے بعد کبھی بھی ناراض نہیں ہوں گا ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں